जी अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इमामत के बारे में कि जो एक इमाम होता है उसमें क्या सिफ़ात पाई जाती हैं, उसकी निशानियाँ क्या हैं और जिसमें ये निशानियाँ हों वही क्या होता है, असल इमाम होता है। ये वीडियो होने वाली है बड़े ही मज़ेदार। वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत ही अच्छा नतीजा निकलेगा इस वीडियो के अंदर। वेल्थ ऑफ नॉलेज चैनल पर आने वाले तमाम नए व्यूवर्स को हम खुशामदीद कहते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहले पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो वक्त को ज़ाया किए बगैर चलते हैं हम अपनी वीडियो की जानिब। जी, तो हमारा जो ईमान है वो है उन इमामों पर जिसको अल्लाह ताला ने पैदा किया है या अल्लाह ताला ने बनाया है, जिनको इमामत अल्लाह की ज़ात ने दी है। हमारा उन इमामों के ऊपर ईमान है। अल्लाह कहता है कि इनमें से सब, ये जो दुनिया है या लोग हैं जो भी हैं सारी दुनिया के अंदर जितने भी लोग पाए जाते हैं, अल्लाह कहता है इनमें से हमने कुछ इमाम बनाए हैं। ठीक है जी। कि यानी कि अल्लाह कहता है कि दुनिया के अंदर बहुत सारे इमाम बने फिरते हैं लोग। या अगर मैं एक छोटी सी मिसाल आपको देता चलूं इमाम के बारे में, एक इमाम मस्जिद होता है जो नमाज पढ़ाता है और लोग उसके पीछे नमाज पढ़ते हैं और उसको क्या कहते हैं कि ये हमारा इमाम है। लेकिन अल्लाह कहता है कि ये दुनिया के बनाए गए इमाम हैं, जिनको हमने इमाम बनाया है उन जैसा कोई भी नहीं। और अल्लाह ने जब इमाम बना दिया उसके बाद ये जो सिफात मैं आपके सामने बयान करने लगा हूँ, निशानियां बयान करने लगा हूँ, ये मेरी अपनी बताई नहीं है, अल्लाह ने उसके बाद निशानियां बताई हैं। और जो निशानियां मैं आपको बताऊंगा वो निशानियां सिर्फ अगर मिलेंगी तो 12 इमामों में मिलेंगी, उसके अलावा किसी में नहीं मिलेंगी। अली से लेकर महदी तक ये सफ़ात सिर्फ उसमें मिलेंगी। और जिसमें ये सफ़ात पाई जाती हैं सिर्फ वही किसी का इमाम बन सकता है, दुनिया का इमाम बन सकता है। इसके अलावा और किसी की, मैं अगर सीधी और साफ बात करूं तो किसी की औकात नहीं है इमाम बनने की। तो 12 इमाम अल्लाह ने खल्क किए। अब यहां पे एक छोटी सी मिसाल मैं देता चलूं कि इमाम क्या होता है और क्या नहीं होता। सबसे बड़ी बात करने लगा हूं, बड़ी मजेदार बात, कि अक्सर हमने ऐसा सुना है कि ये जो फिरका वारियत है या जितने भी फिका है, अगर अहले सुन्नत में हम देखें या अहले तशय्युं में देखें तो इनके भी आगे से बहुत सारी लड़ियां हैं। ठीक है जी, अहले सुन्नत में बहुत सारी लड़ियां हैं, अहले तशय्युं में बहुत सारे अलग-अलग कुनबे हैं। ठीक है जी। जैसे अगर अहले तशय्युं की मैं बात करूं तो अहले तशय्युं हैं या उसके साथ नुसैरी अहले तशय्युं हैं। ठीक है जी। तो ऐसे ही अहले सुन्नत में भी अलग-अलग जो है वो लड़ियां पाई जाती हैं। अब एक क्या कहता है दूसरे को कि यार मेरी इस इमाम के पीछे नमाज नहीं होती। दूसरा कह रहा है कि मेरी इस इमाम के पीछे नमाज नहीं होती। मिसाल ले लेते हैं एक छोटी सी। क्या है कि पूछा गया कि क्यों नहीं इस इमाम के पीछे आपकी नमाज होती। आगे से वो उसने वजह बताई है कि ये झूठा है या ये इल्म सही नहीं बांटता या इसके पास वो इल्म नहीं है जो होना चाहिए, इसलिए मेरी इसके पीछे नमाज नहीं होती। अगर वो उसकी उसके पीछे नमाज ना हो तो वो किसी दूसरी मस्जिद में जाता है और वहां पे जाके नमाज को अदा करता है कि मेरी इस इमाम के पीछे नमाज हो जाती है। लेकिन मैं आपको मजे की बात बताता चलूं कि ये जो 12 इमाम है ना, जिनको अल्लाह ने खल्क किया है, जिनकी इनके पीछे नमाज नहीं ना होती, उसकी कहीं पे भी नमाज नहीं होती। वो नमाज पढ़ भी ले तो उसकी कबूल नहीं है। ठीक है जी। अच्छा, अब हम चलते हैं सिफात की तरफ
کہ جو امام ہے اس کے اندر صفتیں کون سی ہونی چاہیے۔ اچھا جی، اللہ نے قرآن کے اندر جو سب سے پہلی صفت اور سب سے پہلی نشانی بتائی ہے ایک امام کی، جو اللہ کی طرف سے بنائے گئے امام ہیں، دنیا کے اماموں کی بات اس میں نہیں ہو رہی۔ جو ہمارے بنائے ہوئے جو امام ہیں ان میں یہ صفات نہیں پائی جاتی، جس میں یہ صفات پائی جاتی ہیں وہی دنیا کا امام ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور امام کے بغیر دین نامکمل ہے، ٹھیک ہے جی۔ جن کا ان اماموں پر ایمان نہیں ہے اس کا دین نامکمل ہے۔ سب سے پہلی جو نشانی ہے وہ کیا ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ وہ ہدایت دیتے ہیں، ہدایت لیتے نہیں۔ وہ کسی سے ہدایت نہیں لیتے، وہ ہمیشہ دوسروں کو سکھاتے ہیں، سیکھتے نہیں ہیں۔ ہم نے ان کو سکھانے والا بنا کر بھیجا ہے اور سیکھنے والا بنا کر نہیں بھیجا، ٹھیک ہے جی۔ جیسے ایک ہماری جو شیعہ سنی جو ایک بحث ایک اور بھی ہے کہ شیعہ یہ کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ ان پڑھ نہیں تھے، ٹھیک ہے جی۔ تو اہل سنت جو حضرات ہیں وہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے لکھے نہیں تھے، وہ بعد میں اللہ نے ان کو علم دیا، ٹھیک ہے جی۔ جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ بے شک مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے، اور معلم جو ہوتا ہے وہ سیکھتا نہیں، وہ سکھاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ مجھے متعلم بنا کر بھیجا گیا ہے، مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے، مجھے سکھانے والا بنا کر بھیجا گیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور جو سب سے پہلی وحی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی وہ کیا تھی؟ اقرا، یعنی پڑھ۔ جب جبرائیل سب سے پہلی وحی لے کر آیا تو اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ جبرائیل وحی لے کر جاؤ، تو جبرائیل نے آ کے کہا کہ اقرا، پڑھ۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ جسے پڑھنا نہیں نہ آتا اس سے یہ نہیں کہا جاتا کہ پڑھ، اسے سکھایا جاتا ہے، ٹھیک ہے جی، کہ یہ تم نے ایسے پڑھنا ہے، پھر اسے کہتے ہیں کہ اب تم نے خود پڑھنا ہے۔ لیکن اس نے آتے ہی جبرائیل نے کہا کہ اقرا یعنی پڑھ۔ خیر یہ ایک الگ بحث ہے، ہم چلتے ہیں دوسری نشانی کی طرف۔ امام کے اندر جو دوسری نشانی ہے وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کے امر سے ہدایت دیتا ہے، وہ دنیا داری کی باتوں سے ہدایت نہیں دیتا، وہ دنیا داری کی باتیں سن کر ہدایت نہیں کرتا، اس کو اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے، اس کو پاس جو علم ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے آیا ہوا علم ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ دنیا داری سے سیکھا ہوا علم ان کے پاس نہیں ہوتا، یعنی کہ ان کے اوپر اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے، اور جو اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے وہی وہ کیا کرتے ہیں؟ علم آگے لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ تیسری نشانی کیا ہے امام کی؟ تیسری نشانی یہ ہے کہ وہ صابر ہوتا ہے۔ جو امام ہوتا ہے، جو اللہ کی طرف سے بنایا گیا امام ہے، وہ صبر کرنے والا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، جذباتی نہیں ہوتے، ان میں صبر ہوتا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ جتنا صبر اہل بیت نے دکھایا ہے، ان اماموں نے دکھایا ہے، اتنا کسی نے بھی نہیں دکھایا، بلکہ اتنا کیا کسی نے دکھایا ہی نہیں ہے۔ ہم کربلا کی بات کریں یا اس کے بعد قیدوں کی بات کریں، ٹھیک ہے جی، یا اس کے بعد دربار شام کی بات کریں، تو ہر جگہ پہ انہوں نے کیا کیا ہے؟ صرف صبر کیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور کس لیے صبر کیا ہے؟ صرف اللہ کی رضا کے لیے صبر کیا ہے۔ آخری نشانی جو اللہ نے ایک امام کی بتائی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ وہ ہماری آیتوں پہ یقین رکھتے ہیں، بے یقینی نہیں رکھتے وہ ہماری آیتوں پہ، نہ وہ بے یقینی رکھتے ہیں، نہ انہوں نے کبھی رکھی ہے۔ جب سے وہ پیدا ہوئے ہیں، جب سے وہ دنیا میں آئے ہیں، جب سے ان کو خلق کیا گیا ہے، انہوں نے کبھی بھی ذہن و گمان میں، سوچ میں یا مذاق میں یا کسی بھی طرح سے آیتوں میں شک و شبہ نہیں کیا، بے یقینی نہیں کی، ہمیشہ انہوں نے آیتوں کے اوپر یقین رکھا ہے۔ یہی امام کی نشانیاں ہیں۔ اگلا جو فیصلہ ہے جو آپ کے اوپر چھوڑا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اب دیکھنا ہے کہ یہ صفات کس میں پائی جاتی ہیں۔ جس میں یہ صفات پائی جاتی ہیں اس کو آپ اپنا امام مان لیں، اور جس میں یہ بات نہیں پائی جاتی نہ تو وہ کسی کا امام ہو سکتا ہے اور نہ ہی وہ کسی کا
خلیفہ ہو سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ اللہ نگہبان، خدا حافظ۔